موقعے پہ مشترکہ طور پہ یہ پروگرام انعقاد اپنی فوجی طاقت کے بل پر کشمیر پر اویئرنس تھی جو اس وقت تھی ساری دنیا میں کشمیر جن کے تکلیف کا اندازہ شاید اب مجھے بھی نہیں ہو رہا ہے کہ وہ کس تکلیف سے وہاں اپنی زندگی گزار رہے ہیں ان خواتین کی طرف سے آپ سے گزارش ہے یہ تمام دنیا کی سامراجی طاقتیں مل کے اس قوم کو ختم کرنا چاہتے تھے غلام بنانا چاہتے تھے لیکن آج وہ وہاں سے راہداری لے رہے ہیں آج وہ تیار کر رہے ہیں طالبان جن کو بھرپور دینے کے ہماری السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ یہ تھے مولانا کیا چاہتے ذرا زور سے بولو چھین کے لیں گے اس وقت تک نہ مسئلہ افغانستان حل ہو سکتا ہے نہ اس ریجن میں امن ہوتا ہے تو پھر اس دفعہ ٹریڈیشنل وار نہیں ہوگی بلکہ ایٹمی جنگ ہو سکتا ہے حق ہمارا جس کشمیر کو خون سے سینچا وہ کشمیر ہمارا ہے جس کشمیر کو خون آزادی یہ چڑھتا سورج آزادی سورج کی کرنیں آزادی میں کیوں نہ مانگوں آزادی میں کیوں نہ مانگوں آزادی ساری پارٹیاں اکٹھے ہیں چاہے وہ مظفر آباد ہو چاہے وہ پورا کشمیر ہو چاہے مقبوضہ کشمیر ہو چاہے گلگت بلتستان میں پھر گزارش کروں گا جن کے میں نے نام مور دین ٹو ڈزن ریزولوشنز فار دی رائٹ ٹو سیلیبریشن آف دی پیپل آف جموں اینڈ کشمیر اینڈ اور اینڈ آئی ول پاس اٹ آن ان دی چین آف کمانڈ تھرو دی سی ایم او آف انمگیب اینڈ ٹو دی سیکرٹری ان نیو یارک تھینک یو ویری مچ تھینک یو ویری مچ فار یور ہیلپ تھینک یو تھینک یو ویری مچ تھینک یو تھینک یو تھینک یو اچھے طریقے سے جیسے میاں نواز شریف صاحب نے کھل کر بات کی ہے یو این میں بھی بات کی اوباما سے بات کی آج کل لوگ کہتے ہیں کہ جی پرائم منسٹر پاکستان گیا ان کو یہ کہنے یہاں بیٹھ کے بات کرنا بہت آسان ہے جو لوگ ذمہ دار ہوتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور وہ کیا کریں گے ہمیں مکمل اعتماد ہے انشاءاللہ کشمیریوں کا